الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک بندگی اور ریاضت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی بندگی کے لیے بھیجا. اس کی اپنی بندگی کو ہماری اپنی زندگی کا مقصد قرار دیا، اسی بندگی پر اس دنیا میں ایک بہتر زندگی دینے کا وعدہ فرمایا، اور اسی بندگی پر آخرت میں کامیابی کا دار و مدار قرار دیا، اور اسی بندگی کے معیار پر جنت اور جہنم کے فیصلے کرنے کے بارے میں اپنے اس فیصلے سے ہم اور آپ کو اس دنیا ہی میں آگاہ کر دیا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پسندیدہ دین اسلام کو ہم اور آپ تک پہنچانے کے لیے منتخب فرمایا. نبیوں اور رسولوں کے سلسلے کے آخری کڑی بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی ہر بات کو بڑی محنت، انتھک کوشش، بے مثال قربانیاں اور پوری دیانت اور امانت کے ساتھ ہم اور آپ تک پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اپنے دین کو محفوظ بھی رکھیں اور اس دین پہ عمل پیرا ہو کر دنیا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی سے ہم کنار ہو سکیں. حاضرین جمعہ، ابھی کل ہم لوگوں نے عید الاضحیٰ منائی ہے، اور اس سے پہلے عشر ذی الحجہ گزار کر ہم آئے ہیں، اور آج سے تین دن تک ایام تشریق ہیں.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دین تین دنوں کے بارے میں فرمایا کہ ایام التشریق ایام اکل و شرب و ذکر اللہ، ایام تشریق کھانے پینے اور اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرنے کے دن ہیں۔ اس حدیث کا مطلب کیا ہے؟ ان میں کئی باتیں ہمارے اور آپ کے سامنے رکھی گئی۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر خاص طور پر جو ذی الحجہ کے ایام میں کرنے کا حکم آیا، وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ۔ ایام و معلومات عشرے ذی الحجہ تھے، ان میں اللہ تعالی کے ذکر کا تذکرہ آیا، اور ایام معدودات یہ تین دن ہیں جن میں اللہ تعالی کے ذکر کا حکم آیا۔ اہل علم نے لکھا کہ نبی علیہ السلام کے صحابہ کا یہ معمول تھا کہ ان ایام میں اللہ تعالیٰ کا کثرت سے ذکر کرتے تھے، اور خاص طور پر حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ سے صحیح سند کے ساتھ یہ بات مروی ہے کہ پنج وقتہ نمازوں کے بعد خصوصی طور پر تکبیرات کا اہتمام کرتے تھے۔ تو ان دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہونا چاہیے، اور یہ ذکر ہر آدمی جس طرح نماز کے بعد اپنے اپنے اذکار اپنے طور پر پڑھتا ہے، بلند آواز سے ایسے ہی ہر آدمی تکبیرات اپنے طور پر کہے، اگر آواز خود بخود مل جائے تو کوئی حرج نہیں، لیکن بالقصد اجتماعی تکبیرات کہنے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ایام۔ اللہ کے نبی نے دوسری بات بیان فرمائی، ایام اکل و شرب، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ دن کھانے پینے کے دن ہیں، ان دنوں کے اندر نفل روزہ رکھنا منع ہے، ان دنوں کے اندر ایک عام آدمی کے لیے روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے۔ آپ کا اپنا معمول ہے پیر جمعرات کا، تب بھی آپ ان تین دنوں کے اندر روزہ نہیں رکھ سکتے، آپ ان تین دنوں کے اندر نفل روزہ رکھنے سے پرہیز کریں، عیدین کے دو دن اور اس کے بعد یہ تین دن ایام تشریق روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے۔ یہ کھانے پینے کے دن ہیں، جس طرح روزے کے دنوں میں ہم اور آپ کھانے پینے سے رک کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو کھا پی کر اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اس کی شکر گزاری ہم اور آپ کرتے ہیں۔ حاضرین گرامی، حافظ ابن رجب رحمت اللہ علیہ نے ایام تشریق اور اس سے پہلے ایام کے درمیان ایک بڑی پیاری مناسبات ڈھونڈ کر نکالی، اور کہتے ہیں کہ مومنوں کے لیے ان ایام میں ایک عبرت ہے، ایک سبق ہے، اور وہ اس طرح کے نو دنوں تک اس سے پہلے عید کے دن سے پہلے نو دنوں تک آدمی کثرت سے اعمال کرتا ہے، دسویں ذی الحجہ کو بھی اعمال کرتا ہے، اور ایسے ہی نو تاریخ کو روزہ رکھتا ہے، اور بقیہ اس سے پہلے والے دنوں میں بھی روزہ رکھتا ہے، تو یوں سمجھیں یہ ایام محنت کے دن ہیں، عبادت کے دن ہیں، اعمال کے دن ہیں۔ جس طرح اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کو دار العمل بنایا ہے، ویسے یہ بھی عمل کے ایام تھے، لیکن جس طرح اس دنیا سے جانے کے بعد ایک مومن کو اللہ تعالی نے جنت کا وعدہ فرمایا، جنت کی نعمتوں کا وعدہ فرمایا، وہاں کھلانے پلانے کا وعدہ فرمایا ہے، ان دس دنوں کے اندر اعمال کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ایام تشریق دے کر ایک طرح سے جنت کی اس یاد کو تازہ کروایا ہے کہ دیکھو تمہاری اپنی زندگی بھی بس ایسے ہی ہے، دس دن تم عمل کرو گے، محنت کرو گے، پھر اس کے بعد کی زندگی میں کھاؤ گے پیو گے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو گے، ایسے ہی یہ دنیا ہے کہ دنیا میں تمہیں عمل کرنا ہے، اس لیے کہ عمل کے بعد بہرحال عیش و آرام کے وہ دن، نعمتوں سے مالا مال وہ دن، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو کھانے پینے اور ان نعمتوں سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے وہ دن جو ہم اور آپ موت کے بعد دیکھیں گے، جنت میں دیکھیں گے، وہ دن تو آنے ہی والے ہیں۔ ایک طرح سے یہ ایام تشریق اعمال کے ایام کے بعد، دنیا کے بعد آخرت میں جنت کی یاد تازہ کروانے والے دن ہیں۔ ہم اور آپ کو چاہیے کہ ایام تشریق کی ان باتوں کو یاد رکھ کر کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ان ایام میں اللہ کا ذکر بھی کرنے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو کھانے کھلانے اور اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرتے رہنے کی ہم اور آپ کوشش کریں۔ حاضرین جمعہ، آپ حضرات اور خواتین کو یاد ہے کہ پچھلا جو جمعہ یہاں سے میں نے آپ کے سامنے دیا تھا، اس جمعہ میں میں نے آپ کے سامنے ایک عنوان کا تذکرہ شروع کیا تھا، گفتگو ادھوری رہ گئی تھی، آج ہم اور آپ اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔
ہم نے بات کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق ہماری اور آپ کی زندگی کی بہت بڑی ضرورت ہے. رب کی توفیق نہ ہو تو ہم اور آپ ایک چھوٹی سی نیکی بھی نہیں کر پائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق نہ ہو, بڑے بڑے اعمال تو دور کی بات ہے, چھوٹی سی نیکی بھی ہمارے سامنے ہوگی, ہمارے اختیار میں نظر آتی ہوگی, ایسا لگے گا کہ میں چاہوں تو کر لے سکتا ہوں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق نہ ہو تو بندہ عمل نہیں کر پاتا. اس لیے ایک بندہ مومن کو اپنی زندگی میں توفیق الہی کے حصول کی کوشش کرنی چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق کس کو ملتی ہے, اور ایک بندہ اگر یہ توفیق حاصل کرنا چاہتا ہے تو کیسے حاصل کر سکتا ہے, اس حوالے سے میں نے آپ کے سامنے گزشتہ خطبے میں کئی اسباب گنائے کہ جن اسباب کو ہم اپنائیں گے اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو اپنی توفیق سے مالا مال فرمائے گا, ہم اور آپ کو اپنی توفیق سے سرفراز فرمائے گا. کچھ باتیں کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں آپ کے سامنے میں نے ذکر کی تھی کہ توفیق الہی کے یہ اور یہ اسباب ہیں. آج ہم اپنی گفتگو کو وہیں سے آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کے سامنے مزید کچھ اسباب کا میں تذکرہ کرتا ہوں کہ ایسے اور کیا اسباب ہیں کہ ہم زندگی میں ان اسباب کو اپنا لیں, اللہ تبارک و تعالی ان اسباب کے بدلے ہم اور آپ کو اپنی توفیق سے نواز دے, ہم اور آپ کو اللہ تعالی اپنی توفیق سے مالا مال کر دے. ایسے کیا اسباب ہیں؟ آج جو سبب سب سے پہلا میں ذکر کرنے جا رہا ہوں, کتاب و سنت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک مسئلہ یہ بتایا ہم اور آپ کو کہ جب بندہ کسی جب اللہ تبارک و تعالی کسی بندے سے محبت کرنے لگ جائے, ہم اور آپ اگر اللہ کے محبوب ہو جائیں, اللہ کی محبت مجھ کو اور آپ کو حاصل ہو جائے, تو پھر یوں سمجھیے اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ اللہ کی توفیق زندگی بھر کے لیے میرے اور آپ کے ساتھ ہو جاتی. ہمیں اللہ کا محبوب بننا چاہیے, ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا چہیتا بننا چاہیے. دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ وہ اسباب کہ جن اسباب سے اللہ کی محبت ہمیں حاصل ہوتی ہے ہم ان کو اپنائیں گے, اللہ تعالیٰ کی محبت بھی ہمیں حاصل ہوگی اور اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی توفیق بھی ہمیں حاصل ہوگی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری کے اندر حدیث قدسی آئی ہے, میں اس حدیث کے آخری حصے کو پہلے آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا أَحْبَبْتُ میں جب بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ میں اس کی سماعت بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ میں اس کی بصارت بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا میں اس کا ہاتھ ہوتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا میں اس کا پیر ہوتا ہوں جس سے وہ چل کر جاتا ہے, وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّ پھر اگر وہ مجھ سے مانگے تو میں اس کو دے دیتا ہوں, وَلَئِن اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّ اگر وہ مجھ سے پناہ مانگے کسی بھی چیز سے تو میں اسے اپنی پناہ میں لے لیتا ہوں. آپ اس حدیث کے الفاظ پہ غور کریں, اللہ نے فرمایا فَإِذَا أَحْبَبْتُ حدیث قدسی کے الفاظ ہیں, فرمایا فَإِذَا أَحْبَبْتُ میں جب بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں میں ان ساری چیزوں سے اپنے بندے کو نوازتا ہوں, ان ساری باتوں سے نوازتا ہوں جو ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کی. اس میں آپ اگر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے چھ باتیں ذکر کی ہیں, میں اس کی سماعت ہو جاتا ہوں, میں اس کی بصارت ہو جاتا ہوں, میں اس کا ہاتھ ہوتا ہوں, میں اس کا پیر ہوتا ہوں, اور پھر اس کے بعد کا جب وہ مجھ سے مانگے تو میں اسے دے دیتا ہوں, اور جب ان سے پناہ مانگے تو میں اسے اپنی پناہ میں لے لیتا ہوں. اس حدیث کے یہ جو چار پہلے چھ میں سے چار باتیں ہیں, ان چار باتوں کو پہلے صحیح انداز سے سمجھنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں, یاد رکھیں یہی حدیث صوفیہ سلسلے والے وہ جو اپنے آپ کو اولیاء اور پیر فقیر کے ماننے والے مانتے ہیں وہ لوگ ان حدیث کا معنی یہ سمجھتے ہیں کہ خدا اور بندہ ایک ہو جاتے ہیں, خدا اور بندہ ایک ہو جاتے ہیں, یا تو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ انسان اوپر اٹھتے اٹھتے خدا میں جا کے مل جاتا ہے, یا پھر یہ کہ اللہ تبارک و تعالی بندے کے اندر حلول کر جاتا ہے. وحدت الوجود کا غلط عقیدہ یہ لوگ اپنے اندر رکھتے ہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں, کتاب و سنت کا یہ واضح عقیدہ, اہل سنت کا یہ واضح عقیدہ ہے, خدا اور بندہ جدا تھے جدا ہیں جدا ہی رہیں گے, اللہ اور بندے کبھی ایک نہیں ہو سکتے.
خالق خالق ہے، مخلوق مخلوق ہے، خالق اور مخلوق دونوں آپس میں ایسے مل نہیں سکتے۔ یہ عقیدہ ہندوانہ عقیدہ تھا کہ آتما پرماتما میں جا کے مل جاتی ہے، یہ مسلمانوں کا عقیدہ نہیں تھا۔ کچھ لوگوں نے یہ غلط عقیدہ رکھا اور اس حدیث کے الفاظ کا مطلب یہی سمجھا کہ اللہ بندے کے اندر اتر آتا ہے تو پھر اس کی سماعت اللہ کی سماعت ہو جاتی ہے، اس کی بصارت اللہ کی بصارت ہو جاتی ہے، اس کے ہاتھ اللہ کے ہاتھ ہو جاتے ہیں، اس کے پیر اللہ کے پیر ہو جاتے ہیں۔ یہ غلط عقیدہ، یہ غلط عقیدہ ہے۔ صحیح عقیدہ کیا ہے؟ صحیح عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آسمان پر، عرش پر مستوی ہے، اللہ تعالی وہی ہے، وہی رہتا ہے۔ ہاں، جب اللہ تعالی بندے سے محبت کرنے لگ جاتا ہے تو پھر بندے کو ایسی توفیق سے نوازتا ہے، بندے کو ایسی توفیق سے نوازتا ہے کہ پھر اس کے کان وہی سنتے ہیں جس کا سننا اللہ کو پسند آتا ہے، پھر اس کی آنکھیں وہی دیکھتی ہیں جس کا دیکھا جانا اللہ تعالی کو پسند آتا ہے۔ گویا یوں سمجھیے، آنکھیں میری ہیں لیکن میں اپنی مرضی سے نہیں، اللہ کی مرضی سے دیکھ رہا ہوں، تو میری بصارت گویا اللہ کی مرضی کے تابع ہو گئی۔ آنکھیں میری ہیں، مرضی اللہ کی ہے، سماعت میری ہے، مرضی اللہ تعالی کی ہے، ہاتھ چلتے میرے ہیں لیکن اللہ کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں، پیر میرے ہیں لیکن اللہ تعالی کی مرضی کے مطابق ہی قدم بڑھتے ہیں۔ اہل علم نے لکھا، اس حدیث میں اللہ تعالی نے وعدہ کیا ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت کرنے لگتا ہے تو پھر بندے کو وہ مقام دیتا ہے، ایسی توفیق سے مالا مال کرتا ہے، بندے کو اس قدر زیادہ نواز دیتا ہے کہ یہ بندہ اپنی مرضی اور اپنے اختیار سے فیصلے کرتا ہے، اپنے کان، اپنی آنکھ، اپنے ہاتھ، اپنے پیر کا استعمال کرتا ہے لیکن اس کی مرضی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے تابع ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ایسی توفیق حاصل ہوتی ہے، پھر وہی کرتا ہے جو اللہ کو پسند ہے، وہی سنتا اور دیکھتا ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ اس حدیث میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات صاف کر دی کہ جسے اللہ کی محبت حاصل ہو جائے، جس بندے کو اللہ کی محبت حاصل ہو جائے اسے اللہ تعالیٰ کی توفیق بھی حاصل ہو جاتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اللہ کی محبت کسے ملتی ہے؟ ہم اور آپ اگر اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنا چاہیں تو ہمیں اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ آپ قرآن و سنت پڑھ کر دیکھیں، کئی باتیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ایک آیت نازل فرمائی، اللہ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آپ کہہ دیجئے اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو تم میری اتباع کرو، اور جب تم میری اتباع کرو گے اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بہت سادہ سا راستہ بتایا، اللہ کی محبت حاصل کرنے کا راستہ نبی کی اتباع ہے، زندگی نبی کے نقش قدم پہ گزار لو، تمہارے قدم وہیں پڑے جہاں نبی کے قدم پڑے ہیں، تمہاری زندگی جینے کا طریقہ اور سلیقہ وہی ہو جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، تم اپنی عبادات میں، اپنے معاملات میں، اپنے گھر میں، اپنے بازار میں، دکانوں مکان میں، اپنی خلوت میں، اپنی جلوت میں، اپنی سوچ میں، اپنی مزاج میں، اپنے فیصلوں میں، اپنے ارادوں میں، سب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے کو جان کر پہچان کر اپنانے والے بن جاؤ، تم نبی کے نقش قدم پر چلو گے، یحببکم اللہ، اللہ کی محبت تمہیں حاصل ہو جائے گی۔ اس آیت میں بڑا سیدھا راستہ بتایا گیا، سب سے پہلے دل میں اللہ کی محبت پیدا کرو، اللہ سے محبت پیدا کرو، جب اللہ سے محبت پیدا کرو گے نبی کی پیروی اتنی ہی زیادہ کرو گے، اور جب نبی کی پیروی خوب خوب کرو گے اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ یہ آیت اللہ تعالیٰ نے جب نازل فرمائی، سلف صالحین میں سے بعض نے کہا یہ آیت آیت امتحان ہے، کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم اللہ سے بڑی محبت کرتے ہیں، اللہ نے کہا اللہ کی محبت کا دعویٰ اتنا سیدھا نہیں، امتحان دینا پڑے گا، اور امتحان یہ ہے اللہ کی محبت سے آغاز کرنے کی بات کرتے ہو، اتباع کر کے دکھلاؤ، اور اگر کرو گے تو انعام بھی اتنا بڑا ملے گا کہ تم اللہ سے محبت کرنے والے تھے، اب اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے والا ہو جائے گا۔ ایک راستہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جامع ترین بات بتا دی کہ نبی کے نقش قدم پر اپنی زندگی گزار لو، اللہ کی محبت تمہیں حاصل ہونے لگے گی۔ اور یہ کیا ہوگی؟ جتنی پیروی اللہ کے نبی کی کرو گے اتنی اللہ کی محبت تمہیں حاصل ہوگی، اور جتنی اللہ کی محبت حاصل ہوگی اتنی ہی توفیق تمہیں حاصل ہوگی۔
اب اللہ کی توفیق جتنی چاہیے اس درجے کی محبت اللہ کی ہمیں چاہیے اور جس درجے کی محبت اللہ کی چاہیے اس درجے کی پیروی کرنے کی ہم اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسئلے کو صاف کر دیا. حدیث رسول میں حدیث قدسی جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ کی محبت کے حصول کا ایک اور راستہ بتایا. وہ اسی مد اس میں داخل ہے لیکن اس کی اہمیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی میں الگ سے تذکرہ فرمایا. اللہ نے فرمایا وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُهُ عَلَيْهِ. بندہ کے اوپر بندے کے اوپر میرے جو فرائض ہیں ان فرائض کو ادا کرتا ہے تو وہ میرا جتنا محبوب بنتا ہے کسی اور عمل کے ذریعے میرا محبوب نہیں بن پاتا ہے. یعنی جتنا قریب جتنا محبوب اللہ کا فرائض کا ادا کرنے والا ہوتا ہے کوئی اور نیکی نفل درجے کی نیکی کر کے یا گناہوں سے بچ کر یا دوسرے کاموں سے بچ کر اللہ تعالیٰ کا اتنا چہیتا نہیں بن پاتا ہے. بندے کو کرنا کیا چاہیے؟ فرائض کی پابندی کرو. کوئی فرض چھوٹنا نہیں چاہیے. نماز میں فریضیں فرض ہیں, روزے میں آپ کے اوپر فرائض ہیں, رمضان کے روزے فرض ہیں, زکوٰۃ صاحب نصاب پر فرض ہے, استطاعت رکھنے والے پہ حج اللہ نے فرض کیا ہے, اس سے آگے بڑھ کر آپ کے اپنے والدین کے تئیں فرائض ہیں, آپ کی اپنی اولاد کے تئیں فرائض ہیں, آپ کے اپنے شوہر یا اپنی بیوی کے تئیں فرائض ہیں, آپ کی زندگی میں جو واجبات اور فرائض ہیں ان کی پابندی کرو. جتنی ان کی پابندی کرو گے اتنا ہی زیادہ اللہ کے قریب ہوتے جاؤ گے. اور آگے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے فرمایا وَلَا يَزَالُ الْعَبْدُ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ. اللہ کے نبی نے فرمایا پھر بندہ فرائض کے ساتھ نوافل یعنی سنتیں اور دیگر نمازیں ادا کرتے کرتے اللہ سے قریب ہوتا جاتا ہے ہوتا جاتا ہے. حتی احبہ, یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فرائض اور نوافل میری اور آپ کی زندگی میں جتنے زیادہ آئیں گے اللہ کے ہم اتنے ہی زیادہ محبوب اور چہیتے بندے بنتے جائیں گے. یہ فرائض اور نوافل ہر عبادت میں ہر عمل میں ہونے چاہیے, صرف نماز کی حد تک نہیں, فرض روزوں کے ساتھ نفل روزے, فرض حج کے ساتھ اگر استطاعت ہے اور ذمہ داریاں نہیں تو نفل حج, اور ہمارے اور آپ کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے زکوٰۃ سے آگے بڑھ کر نفلی صدقات خیرات عطیات, اور اس سے آگے بڑھ کر ہم اپنے لوگوں کے ساتھ جو فرائض نبھاتے ہیں, والدین کے ساتھ حسن سلوک فرض کے درجے تک نہ روکے, اولاد کے حقوق فرائض تک نہ روکیں, بیوی کے ساتھ حسن سلوک فرض کی ادائیگی تک نہ روکے, شوہر کا قدردانی اس کی فرما برداری فرض کے درجے تک نہ روکے, بلکہ یہ معاملہ نوافل تک جانا چاہیے. خوب خوب عبادت کریں کہ یہاں سے اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوتی ہے. حاضرین گرامی, معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اگر ہم اور آپ کو حاصل کرنی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت حاصل کرنی ہے, اور اگر اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنی ہے تو پھر ہم اور آپ کو وہ اسباب اختیار کرنے ہیں جن اسباب سے اللہ کی محبت ہمارے اندر پیدا ہو سکتی ہے. حاضرین گرامی, توفیق الہی کے حصول کے جو اسباب ہیں ان میں سے ایک بڑا اہم سبب ہے جس کی طرف سے ہماری زندگی میں بڑی غفلت پائی جاتی ہے, اور وہ سبب ہے صلاۃ الاستخارہ, نماز استخارہ کا اہتمام کرنا, نماز استخارہ اور دعائے استخارہ کا اہتمام کرنا. یہ استخارہ کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے؟ صحیح بخاری کی روایت میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام ہمارے سبھی معاملات میں ہمیں استخارہ کرنے کی تعلیم دیتے تھے, اور ہمیں استخارہ کرنا ویسے سکھاتے تھے جیسے قرآن کی کوئی سورت سکھا رہے ہو. یعنی جس طرح اللہ کے نبی قرآن کی کسی سورت کو پہنچانے, اس کی تبلیغ کرنے, اسے محفوظ کرنے اور لوگوں اس کے پڑھنے پڑھانے کی ترغیب دیا کرتے تھے, اتنا ہی اہتمام استخارہ سکھانے اور استخارہ کرنے کی ترغیب دلانے میں اللہ کے نبی کیا کرتے تھے. اور استخارہ کیا ہے, اگر آپ دیکھیں عربی زبان کے اس لفظ ہی میں اس کا معنی ہے, استخارہ کا معنی ہی ہوتا ہے طلب الخیر, خیر طلب کرنا, اچھائی طلب کرنا. یعنی یہ ایک دعا ہے جس کے ذریعے بندہ اللہ تعالیٰ پر فیصلہ چھوڑتا ہے, میں اپنی ثوابدید کے مطابق آگے بڑھ رہا ہوں,
شادی بیاہ کے مسئلے میں، تجارت کے معاملے میں، میری زندگی کے کسی بھی مسئلے میں میں اپنی مرضی میری ثوابدید کے مطابق آگے بڑھ رہا ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ میں اپنی عقل اپنی سمجھ بوجھ اپنے فیصلے سے زیادہ تیرے اوپر بھروسہ کر کے فیصلہ تجھ پہ چھوڑتا ہوں کہ جو خیر ہے وہ میرے لئے آسان کر دے، اور اگر یہ خیر نہیں ہے تو اس سے مجھے روک لے. یہ استخارہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے. آپ اور میں یہ بات یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استخارہ کا طریقہ سکھلایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرض نماز کے علاوہ کوئی بھی دو رکعت، یعنی آپ چاہیں تو آپ کی جو سنن رواتب ہیں مؤکدہ غیر مؤکدہ وہ بھی ہوں، یا آپ چاہیں تو اسی کے لیے دو رکعت الگ سے پڑھیں. دو رکعت نماز، عام دو رکعت جیسی کوئی بھی نماز ہوتی ہے، دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد سلام پھیرے، اور سلام پھیرنے کے بعد دعائے استخارہ اللہ کے نبی نے سکھائی. اللہ کے نبی نے اس لیے دعا سکھائی، اللہم انی استخیروک بعلمک واستقدروک بقدرتک واسألوک من فضلک العظیم، پوری لمبی دعا اللہ کے نبی نے سکھائی. دعائے استخارہ یاد کر لیں، اور اس میں درمیان میں ایک مقام ہے، وہاں آپ اپنا مسئلہ ذکر کریں کہ یہ تجارت، یہ میری زندگی کے لیے فیصلہ، یہ رشتہ، یہ میرا اقدام میرے حق میں بہتر ہو تو اسے مکمل کر. دعائے استخارہ پڑھ لیں. یہ دعائے استخارہ کیا ہے؟ آسان الفاظ میں کہیں تو آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ اسباب کی دنیا میں سبب تو میں نے اپنا لیا، لیکن فیصلہ تجھ پہ چھوڑتا ہوں کہ جو بہتر ہے اس کی طرف تو مجھے لے کر جا. سبحان اللہ، سوچیں کہ جس آدمی کا معاملہ اللہ سے جڑا ہو، اللہ تعالیٰ پر فیصلہ چھوڑتا ہو، اللہ تعالیٰ توفیق سے نہیں نوازے گا تو پھر کیا کرے گا؟ اسی لیے صلاۃ الاستخارہ کا اہتمام اپنی زندگی میں لائیں. آپ کی زندگی میں جہاں کہیں آپ کو تردد ہوتا ہے، یا تردد نہیں بھی ہوتا ہے، کوئی بھی آپ کام کرنے جا رہے ہیں اہم کام، آپ آگے بڑھ کر استخارہ کریں اور بار بار استخارہ کریں. سبحان اللہ، استخارہ اتنا ہی ہے اور اتنا ہی آسان ہے، اور ہر آدمی کو اپنے لیے کرنا چاہیے. اور اگر آپ کا مسئلہ آپ کے گھر والوں کا بھی مسئلہ ہے، جیسے کسی لڑکی کا رشتہ کسی لڑکے کا رشتہ، اس کا اپنا مسئلہ بھی ہے، اس کے گھر والوں کا بھی مسئلہ ہے، تو گھر والے بھی استخارہ کر سکتے ہیں. ہمارے سماج میں اس استخارے کو ایک عجیب شکل دے دی گئی. آپ جانتے ہوں گے پرانے وقت میں ٹی وی چینل پہ استخارہ کا ایک پروگرام آتا تھا. طریقہ یہ تھا، کوئی بھی فون کرتا، مولانا بیٹھے ہوتے، میرا فلاں مسئلہ ہے استخارہ کر دیجئے. مولانا وہاں بیٹھے بیٹھے کیا کرتے بتا رہی، دو منٹ کے اندر وہاں سے بیٹھ کر وہ فیصلہ سناتے، آپ یہ کر لیں، آپ وہ کر لیں، آپ کا یہ کام ہو جائے گا، آپ کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے. بدعت ہے، کھلی بدعت ہے، اللہ کے نبی کے سکھائے ہوئے طریقے سے ہٹا ہوا طریقہ ہے، یہ استخارہ نہیں. استخارہ کے نام پہ لوگوں کے ساتھ کھلواڑ ہے، اور بسا اوقات دین و ایمان کے ساتھ کھلواڑ ہے، بسا اوقات ان کے مال کے ساتھ کھلواڑ ہے، یہ استخارہ نہیں. اللہ کے نبی نے استخارہ سکھایا، بہت آسان. یہ دعا ہے، دو رکعت نماز کے بعد آپ یہ دعا پڑھ لیں اور بھروسہ اللہ پہ رکھ کر آپ آگے بڑھ جائیں. اگر وہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا، اللہ اس کام کو مکمل کروائے گا، اور اگر وہ بہتر نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کام سے پھیر کر جو بہتر ہوگا اس راہ کی طرف اللہ تعالیٰ آپ کو لے جائے گا. کہنا یہ ہے، اللہ کی توفیق کو طلب کرنے کا ایک بڑا اہم راستہ یہ بھی ہے، وہ ہے صلاۃ الاستخارہ، دعائے استخارہ. استخارے کی نماز اور استخارے کی دعا اپنی زندگی میں لائیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق چاہنے کا بڑا بہترین ذریعہ ہے. اور آپ سوچیں، بندہ اللہ سے توفیق طلب کرے اور اللہ تعالیٰ توفیق دے دے، ہمارے تو سارے مسئلے سدھر جائیں گے، ہمارے تو سارے مسئلے سنور جائیں گے. یہ دعائے استخارہ ایک اور ذریعہ ہے جس کے ذریعے ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی توفیق حاصل کرتے ہیں. حاضرین گرامی، آج کی اس خطبے میں تیسری اہم بات توفیق الہی کے حاصل کرنے کے لیے، تیسری اہم بات جو میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ آپ اپنے معاملات میں لوگوں سے مشورہ کرنے کی عادت ڈالیں. اللہ کی توفیق حاصل کرنے کا ایک بڑا اہم ذریعہ ہے، آپ اپنے مسائل میں، جو دنیا کے معاملات اور مسائل ہیں، گھریلو مسائل، تجارت کے مسائل، وقت ضرورت لوگوں سے مشورہ کرنے کی عادت ڈالیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں ایک حدیث مروی، لیکن اس کی سند بہت ضعیف ہے. طبرانی کی روایت میں یہ الفاظ آئے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ما ندم من استخار وما خاب من استشار، اللہ کے نبی نے فرمایا ما خاب من استشار وما ندم من استخار وما عال من اقتصد. تین باتیں اس حدیث میں آئیں. پہلی بات، اللہ کے نبی نے فرمائی
جو آدمی مشورہ کر کے اقدام کرتا ہے وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا ہے. اور دوسری بات فرمائی جو استخارہ کر کے آگے بڑھتا ہے وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوتا ہے. اور تیسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کہ جو آدمی خرچ کرنے میں درمیانی راہ اختیار کرتا ہے, نہ بخیل ہے نہ فضول خرچ ہے, میانہ روی اختیار کرتا ہے, ایسے آدمی کبھی فقر و فاقے سے دوچار نہیں ہوتا. لیکن یہ بات اللہ کے نبی کی حدیث کے طور پہ ثابت نہیں ہے, اللہ کے نبی کی حدیث کے طور پہ ثابت نہیں, لیکن اہل علم نے یہ بات ذکر کی ہے. یہ تینوں کی تینوں باتیں اللہ کے نبی کی حدیث کے طور پہ ثابت نہیں, لیکن یہ تینوں کی تینوں باتیں شریعت کی تعلیمات کی روشنی میں بالکل صحیح باتیں ہیں. یعنی شریعت اسلامیہ کے عام دلائل جیسے استخارہ کا تذکرہ میں نے ابھی آپ کے سامنے کیا, خرچ کرنے میں میانہ روی اختیار کرنے کی تعلیم آپ کو سورہ اسراء سورہ بنی اسرائیل میں مل جائے گی, اور جہاں تک مشورے کی ترغیب ہے اللہ نے فرمایا وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ, مومنوں کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ ان کا معاملہ آپسی مشورے سے طے ہوتا ہے. بھائیوں مشورہ کرنا سیکھیں, اپنی زندگی میں جب آپ مشورہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اسے ایک سبب رکھا ہے جس سے ہماری زندگی میں خیر آ سکتا ہے. ہمارے فیصلے نقصان سے پاک ہوں گے یا نقصان گھٹے گا اس میں فائدہ ہی فائدہ ہونے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں. لوگ کہا کرتے ہیں, تجربہ کار لوگوں نے کہا ہے کہ مشورہ کرو کیونکہ ایک آدمی بہت کچھ گنوا کر جو حاصل کیا ہوتا ہے وہ تمہیں مفت میں دے دیتا ہے. آپ ایک آدمی سے مشورہ کر رہے ہیں, آپ کے لیے مسئلہ نیا ہے, اگر پرانا تجربہ کار جہاں دیدہ آدمی مشورہ دے رہا ہے تو وہ آدمی بہت کچھ اپنی زندگی میں گنوا کر جو سبق سیکھا ہوتا ہے وہ مفت میں آپ کو دے رہا ہوتا ہے. اس لیے مشورہ کرنے کی عادت ڈالو. اور یہ بات ہم اور آپ یاد رکھیں کہ مشورہ جو ہوتا ہے کیسے آدمی سے کرنا چاہیے. اہل علم نے لکھا جس سے آپ مشورہ کریں اس کے اندر دو خوبیاں ضرور ہونی چاہیے. ایک تو یہ وہ آپ کا خیرخواہ ہونا چاہیے. ہر ایرے غیرے نتھو خیرے سے مشورہ نہیں کرتے, آپ کا وہ خیرخواہ ہو, آپ کو یقین ہو کہ یہ آدمی میرا بھلا چاہنے والا. اور دوسری شرط یہ ہے کہ جس سے مشورہ کر رہے ہیں جس مسئلے میں مشورہ کر رہے ہیں اس معاملے کا اسے تجربہ ہو, جانکاری ہو, واقفیت ہو, وہ آپ کا خیرخواہ ہوگا. آپ تجارت کے معاملے میں اس سے مشورہ کر رہے ہیں, اسے تجارت کا کچھ پتا نہیں, وہ پوری خیر خواہی کے باوجود مشورہ دے گا تو غلط ہو سکتا ہے, اس لیے کہ اسے تجربہ نہیں ہے. آپ جس سے مشورہ کر رہے ہیں دو خوبیاں اس کے اندر ڈھونڈیں, ایک تو جس مسئلے میں مشورہ کر رہے ہیں وہ مسئلہ اس کا اپنا ہو, وہ جانتا ہو مسئلہ, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ آپ کا خیر خواہ ہو. اگر وہ جانکاری رکھتا ہے آپ کا خیر خواہ نہیں ہے, مشورہ دینے میں غلط مشورہ دے سکتا ہے آپ کو, یا آپ کا خیر خواہ ہے اور آپ کی خیر خواہی میں مشورہ دے رہا ہے لیکن مشورہ دینے میں غلط نہیں دیتا لیکن غلطی ضرور کر سکتا ہے. لیکن اپنی زندگی میں مشورہ کیا کرو, اس مشورے سے میرے اور آپ کے بہت سارے معاملات سنورتے ہیں. اور یہ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں یوں سمجھیے کہ ہم اور آپ کو سکھایا گیا ہے کہ ہم اپنی منمانی فیصلے کے بجائے چار سمجھدار لوگوں کے مشورے سے جب آگے بڑھیں گے یہ سبب ہے کہ یہاں سے اللہ تعالیٰ خیر کے دروازے کھولتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے سامنے اچھائی کے دروازوں کو کھولتا ہے, نقصان کے دروازوں کو بہت حد تک بند کیا کرتا ہے. حاضرین گرامی یہ تیسرا سبب ہے جس کے ذریعے توفیق الہی حاصل کی جا سکتی ہے. اور چوتھا سبب جس کا تذکرہ آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں کرنا چاہتا ہوں, بڑا اہم سبب ہے, بڑا اہم سبب ہے. اللہ تعالیٰ کی توفیق کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگا کرو, اللہ سے دعا مانگا کرو. ہم نے بہت سارے اسباب آپ کے سامنے ذکر کیے گزشتہ خطبے میں بھی, اور آج بھی میں نے چند اسباب ذکر کیے, ان کے علاوہ اور بھی بہت سارے اسباب ہیں اور ہو سکتے ہیں, لیکن ان سارے اسباب میں سب سے بڑا سبب آپ یوں کہہ لیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگا کرو. اللہ سے دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق عطا کر. آپ اگر دیکھنا چاہیں قرآن و سنت میں ہمیں سکھایا گیا ہے, نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کو کہا گیا, سورہ فاتحہ میں ہم دعا کرتے اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ تعالیٰ صراط مستقیم کی پہچان بھی دینا اور صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق بھی عطا کرنا. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں, دو سجدوں کے درمیان ہم دعا کرتے ہیں,
اور اس دعا میں ہم یہ بھی کہتے ہیں وحدینی، اے اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت عطا کر، مجھے توفیق عطا کر. ہم اور آپ دعائے قنوت میں پڑھتے ہیں اللہم اہدنی اللہم اہدنا، اے اللہ تعالیٰ اپنی توفیق سے ہمیں مالا مال کر. اللہ کے نبی کی دعاؤں میں سے اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا، ہم اللہ کے نبی کی سکھائی ہوئی دعا کی پابندی کریں. اس میں اللہ کے نبی مانگتے تھے اللہ تعالیٰ میں تجھ سے توفیق کا طلبگار ہوں، میں تجھ سے ہدایت کا طلبگار ہوں، میں تجھ سے ہدایت کی بھیک مانگتا ہوں، تیری توفیق کی بھیک مانگتا ہوں. یہ اللہ کے نبی کی دعا تھی. میرے بھائیو دعائیں مانگا کرو، یاد رکھو دعا مومن کا ہتھیار ہے اور دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کے حصول کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اللہ سے کثرت سے دعا مانگا کرو کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں اپنی توفیق سے ہمیشہ مالا مال رکھ، اور یہ دوسرے کو بھی دعا دیا کرو تو یہ دعا دیا کرو اللہ تمہیں توفیق دے، اللہ تمہیں ہدایت دے. ہمارے پاس کسی کو کہہ دیں اللہ تمہیں ہدایت دے، ناراض ہو جاتے ہیں. نہیں، ضروری نہیں کہ کسی کو آپ ہدایت کی دیں تو وہ گمراہ ہو. ہدایت دے کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی توفیق سے مالا مال رکھے. ایک دوسرے کو دعا دیا کریں، اللہ سے دعا مانگا کریں کہ اللہ تعالیٰ تیری توفیق کا میں طلبگار ہوں، مرتے دم تک اپنی توفیق سے مالا مال رکھ. حاضرین گرامی، آج کی اس خطبہ جمعہ میں میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے توفیق الہی کے حصول کے چار اور سبب ذکر کیے. میں نے جیسے کہا اس کے علاوہ بھی اسباب ہیں اور ہو سکتے ہیں، لیکن منتخب کچھ اسباب ذکر کرنے تھے. آج جو چار سبب میں نے ذکر کیے وہ ان میں سے پہلا، وہ اسباب جن سے اللہ کی محبت ہمارے اندر آ سکتی ہے اپنائیں. اس لیے کہ جب اللہ تعالی ہم سے محبت کرنے لگ جائے تو پھر اللہ کی توفیق ہمیں حاصل ہو جاتی. دوسرا سبب میں نے صلاۃ الاستخارہ اور دعا استخارہ کا بتلایا. تیسرا سبب مشورے کا میں نے بتایا. اور چوتھا سبب اللہ تعالی سے دعا مانگنے کا تذکرہ میں نے کیا. آپ اور ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ کو جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی اپنی توفیق سے ہم سب کو مالا مال رکھے، مرتے دم تک اپنی توفیق سے ہمیں کبھی محروم نہ کرے. اللہ تعالی ہماری ہر عبادت کو قبول فرمائے، ہماری جو بھی قربانیاں ہوئی ان کو قبول فرمائے، ہماری جو بھی نیکیاں نیک اعمال ہوئے سب کو قبول فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو ہمیشہ اپنی بندگی سے جوڑے رکھے، اور جب ہمارے اپنے پاس بلائے تو ہم اور آپ کو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.